الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين خاتم النبيين محمد وعلى آله وأهل بيته وصحبه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك هم المهتدون صدق الله العظيم الله تبارك وتعالى شأنه निज़ाम ये है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इस दुनिया में आने वाले हर इंसान को ख़ुसूसन मुसलमानों को और ख़ुसूसन अपने ख़ास बंदों को मुख्तलिफ़ किस्म की आजमाइशों में डाल कर आज़माते हैं। पिछले महीने में आपके सामने मुख्तलिफ उनवानात के तहत ये बात आई कि सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम अल्लाह ताला के उलुल अज़्म पैगंबर और बहुत बरगुज़ीदा नबी थे। जितने अल्लाह के मुकर्रब जितने अल्लाह के चहीते थे उतनी ही सख्त आलाम और मसाइल और मसाइब से अल्लाह ने उनको गुजारा। उनके इम्तिहानात बहुत सख्त थे और एक एक आजमाइश को अगर गौर करके देखा जाए तो बज़ाहिर वो इंसानों की बर्दाश्त से बाहर थे, लेकिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनको उसमें आज़माया और वो उसमें अल्लाह की वफ़ादारी का, सच्चे बंदे होने का और मोहब्बत सादिका का सबूत दिया। कुल कायनात एक तरफ, हत्ता के अहल आयाल और बच्चे एक तरफ, वतन एक तरफ, ख़ानदान एक तरफ और एक तरफ सिर्फ़ अल्लाह तबारक व तआला शान। उन्होंने अल्लाह को ले लिया और बाकी सब कुछ छोड़ दिया और अल्लाह को अपना मतलूब और महबूब बनाया और अल्लाह की तलब में और उसकी मोहब्बत में हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हो गए और उन्होंने हर कुर्बानी देकर दिखा दी दुनिया। फिर उसके बाद ये महीना मुहर्रम का आया। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम से पहले भी ज़िलहज का महीना था, लेकिन सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम की निस्बतों ने उसको अज़ीमुश्शान महीना बना दिया। मुहर्रम का महीना आया यानी उस पर साल का इख्तिताम हुआ और इससे साल का आगाज़ हुआ। इसमें भी जो महीना है और जो महीने का अल्लाह ताला के यहाँ मकाम है वो सैयदना हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु तो क्या हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम से भी पहले से चला रहा। मुहर्रम हमारे नबी के पैदा होने से पहले भी था
اور ہمارے نبی کی زندگی میں بھی تھا. تاریخ کے جو اہم واقعات پیش آئے کائنات میں وہ محرم کے مہینے میں پیش آتے رہے, ماضی میں بھی پیش آتے رہے. یہ سمجھنا کہ محرم کی کوئی خاص اہمیت سیدنا حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی واقعہ شہادت کی وجہ سے ہو گئی ہے, یہ صحیح ہے. جو کچھ محرم کے بارے میں ہمیں معلوم ہوا ہے وہ ان کی شہادت سے 60 سال پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بتانے سے معلوم ہوا. حضور علیہ السلام نے بتایا کہ محرم کیا ہے, تاریخ نے بتایا کہ یہود کی نظر میں بھی محرم کی بڑی اہمیت تھی اور مدینہ میں یہودیوں کی بہت بڑی آبادی پہلے سے تھی. مدینہ کے ایک طرف خیبر کا قلعہ تھا جو بہت طاقتور گڑھ سمجھا جاتا تھا یہودیوں کا, ایک طرف بنو نذیر کی آبادی تھی جس میں ان کے بہت فارم ہاؤس تھے, باغات کے ساتھ ان کے مکانات, بہت بڑی آبادی یہودیوں کی تھی. اور ایک طرف بنو قینقاع تھے, یہ بھی یہودی آبادی تھی پوری. اور مدینہ کی بستی کے اندر مین سٹی میں دو قبیلے مقامی تھے, مدینہ ہی کے رہنے والے, آبا و اجداد سے وہیں کے رہنے والے, وہ اوس اور خزرج تھے. یہ دو قبیلے انصار کہلاتے ہیں جنہوں نے اسلام قبول کیا اور حضور علیہ السلام کا ساتھ دیا, اس لیے ان کو انصار کہا جاتا ہے. ان کی تعریف قرآن میں اللہ نے فرمائی ہے, والذین تبوؤوا الدار والایمان من قبلهم يحبون من هاجر الیہم ولا یجدون فی صدورهم حاجۃ مما اوتوا ويؤثرون على انفسهم ولو كان بهم خصاصة ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. یہ انصار کی تعریف میں اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں آیت نازل فرمائی. تو یہ لوگ اصلاً مدینہ کے باشندے تھے, جو پشتہا پشت تھے وہیں کے رہنے والے تھے. انہی اوس و خزرج کی آبادی میں, یہاں کے قبائل میں حضرت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا ننیال بھی تھا, کیونکہ سیدہ آمنہ مدینہ منورہ ہی سے بیاہ کے لے گئی تھی, لے جائی گئی تھی حضرت عبد المطلب نے اپنے سب سے چھوٹے بیٹے کا رشتہ مدینہ منورہ میں کیا تھا. اس وقت اس کو یثرب کہتے تھے. اور حضور علیہ السلام کے دادا کا سسرال بھی تھا. بہرحال حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم جب تشریف لائے, نبوت کا اعلان فرمایا, مکے والے تو بہت تھوڑے مسلمان ہوئے اور باقی سب ستاتے رہے, پریشان کرتے رہے. اوس اور خزرج والوں کو معلوم ہوا تو ان لوگوں نے پہلے یہودیوں ہی سے سن رکھا تھا کہ وہ وقت قریب آ گیا ہے جب اللہ کے آخری نبی ہجرت کر کے مدینہ آئیں گے. پیدا ہونے کے زمانے کی نشانیاں بھی, کیونکہ یہود بھی صدیوں سے یہاں آباد تھے, پر یہودیوں کے آنے کی وجہ صرف یہ تھی کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا مہجر ہے مدینہ منورہ, یعنی وہ مکے میں پیدا ہوں گے اور مدینہ میں ہجرت کر کے آ جائیں گے اور باقی زندگی یہیں گزاریں گے. یہ یہودیوں کی کتابوں میں, تورات میں, انجیل میں سب جگہ موجود تھا. اب آپ ہی کی تلاش میں وطن سے بے وطن ہو کر خیبر کے یہود, بنو نذیر, بنو قینقاع, یہ سب آ کے یہاں آباد ہوئے تھے. لیکن جس غرض سے آئے تھے, جب وہ غرض پوری ہو گئی
تو صرف حسد اور عداوت کی وجہ سے ایمان نہیں لائے. اور حسد یہ تھا کہ وہ سمجھتے تھے کہ آل اسحاق میں نبی پیدا ہوں گے آخری، لیکن وہ آل اسماعیل میں پیدا ہوئے. بس اتنی دشمنی ان کی تھی، باقی سب جانتے تھے. یعرفونہ کما یعرفون ابناءہ، یہود اللہ کے نبی کو اپنے بچوں سے زیادہ پہچانتے تھے، لیکن اس کے باوجود بس خاندانی تعصب ان کے بیچ میں آیا، اور اسی خاندانی تعصب کی وجہ سے انہوں نے ایمان نہیں لایا بلکہ دشمنی کی، عداوت کی. حضور علیہ السلام جب مدینہ میں تشریف لائے تو دیکھا کہ یہودی لوگ 10 محرم کو روزہ رکھتے ہیں. حضرت علیہ السلام نے پوچھا کہ کائے کا روزہ ہے بھائی، محرم کی 10 تاریخ کو آپ لوگ روزہ کیوں رکھتے ہو؟ ان لوگوں نے بتایا کہ اس دن اللہ تعالیٰ نے حضرت موسیٰ علیہ السلام کو فتح عطا فرمائی تھی فرعون کے مقابلے میں. ہم اس خوشی میں اور اس شکرانے میں روزہ رکھتے ہیں کہ اللہ نے ہمارے پیغمبر کو آج فتح دی تھی، اس شکرانے میں روزہ رکھتے ہیں. حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ نحن احق بموسیٰ، موسیٰ کی خوشی میں شریک ہونے کے ہم زیادہ حقدار ہیں تم لوگ، کیونکہ تم نے تو ان کو صحیح طریقے سے نہیں مانا، ان کی وصیتوں کو جھٹلا دیا، ان کی تعلیمات کو مٹا دیا اور دین ان کا بدل دیا، تو تم کو کیا نسبت ہے موسیٰ سے؟ ہمیں نسبت ہے موسیٰ سے کہ ہم نے ان کی باتوں سے اختلاف نہیں کیا اور ہم نے ان پر صحیح طریقے سے ایمان لایا. ہر مسلمان ہر نبی پر ایمان رکھتا ہے، لیکن اتباع اپنے نبی کی کرتا ہے. ایمان سب پہ رکھتا ہے، تعظیم سب کی کرتا ہے. کوئی مسلمان کتنا نیک پرسا پارسا متبع سنت ہو، پر کسی ایک پیغمبر کی بھی توہین کر دے تو کافر ہو جائے گا، اسلام میں نہیں رہے. ایک پیغمبر کی بھی توہین نہیں کر سکتا، سارے نبی اللہ کے بھیجے ہوئے ہیں، سب پر ایمان لانا ضروری ہے. سب کا احترام کرنا ہمارے ایمان میں داخل ہے. ہمارے نبی کا احترام مکمل نہیں ہوتا جب تک کہ ان سے پہلے آنے والے تمام نبیوں کا احترام نہ کریں، تب تک ہم اپنے نبی کا احترام کرنے والے بھی شمار نہیں. حضرت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے تو انبیاء علیہ السلام کو فوقیت دینے سے بھی منع کر دیا، حالانکہ وہ امام الانبیاء ہیں، افضل الانبیاء ہیں. سارے نبی ان پر ایمان لائے ہیں، اس لیے نبی الانبیاء ہیں. اور سب کو معلوم ہے، ساری دنیا جانتی ہے کہ تمام انبیاء پر شرف، فضیلت و بزرگی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کو اللہ تعالیٰ نے عطا فرمائی تھی. اللہ کے بعد ان سے بڑا کوئی بھی نہیں کائنات میں، فرشتے بھی ان کے مرتبے اور مقام کو نہیں پہنچ سکتے. لیکن اس کے باوجود صحیح بخاری میں ہے کہ بازار میں کسی معاملے میں ایک یہودی کی اور ایک مسلمان کا جھگڑا ہو گیا، تو یہودی نے قسم کھائی اور کہا، اس ذات کی قسم جس نے موسیٰ کو سارے عالم پر فضیلت دی اور برتری دی. تو مسلمان نے ایک تھپڑ مارا اور کہا، اس ذات کی قسم جس نے محمد کو سارے عالم پر فضیلت دی اور برتری. ظاہر ہے کہ اس کی بات صحیح تو نہیں تھی، لیکن اس بحث میں نبی کی توہین ہو رہی تھی، نبی کا احترام مجروح ہوا. اس نے آ کر حضور علیہ السلام سے شکایت کی کہ میں نے ایسا کہا تو اس نے ایسا کہا اور مجھے تھپڑ بھی رسید کر دیا. تو حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے ان صحابی سے پوچھا اور ان کی تنبیہ کی اور ان کو تاکید کی کہ کبھی نبیوں میں تقابل مت کرو، اس سے گستاخی کا پہلو نکلتا ہے. اور اپنے بارے میں بھی فرما دیا کہ مجھے فضیلت مت دو دیگر انبیاء پر. یہ نہیں مطلب ہے کہ آپ کو فضیلت حاصل نہیں ہے، بلکہ یہ مطلب ہے کہ اس فضیلت کا تذکرہ اس طرح مت کرو کہ دوسرے نبی کی تنقیص ہو جائے، دوسرے نبی کی تحقیر ہو جائے، ایسے مت کرو.
ان کی مرتبے مقام عزت اور احترام کو ملحوظ رکھتے ہوئے ہم اپنے نبی کی فضیلتوں کو بیان کریں, کوئی حرج کی بات نہیں. وہ حقیقت ہے, وہ سچ ہے, اس کو ہم بول سکتے ہیں, لیکن ایسا بولنا جو مقابلے میں ہو, جیسے یہاں بازار میں ہو گیا تھا. یہ تنقیص ہو گئی حضرت موسیٰ کی, حضور نے پسند نہیں فرمایا. ایسا نہیں کرو بھائی, نبی سب اللہ کے برگزیدہ بندے ہیں. اگر تم لوگ زبان کو احتیاط سے نہیں کرو گے, چلاؤ گے, تو پھر کہیں تنقیص ہو جائے. اور جو شخص جان بوجھ کر کسی نبی کی توہین کرے, چاہے کوئی نبی ہو, اس کا ایمان خطرے میں پڑ گیا, اس کا مسلمان رہنا باقی رہنا مشکل. تو ہمارے ہاں تو یہی سکھایا گیا. بہرحال حضور نے فرمایا, نحن احق بموسیٰ, تم لوگوں سے زیادہ حقدار ہم ہیں کہ موسیٰ کی خوشی پر خوش ہوں. موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام کی فتح پر فتح منائے ہوں. چنانچہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام نے مدینہ میں اعلان فرمایا, جو لوگ پہلے سے روزہ ہیں وہ روزے کی حالت میں رہے. کیونکہ جو مقامی لوگ تھے وہ تو وہاں کلچر بن گیا تھا روزہ رکھنے کا, تو وہ لوگ تو تھے, اور جو لوگ ہجرت کر کے آئے تھے انہیں یہ نہیں پتا تھا. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا, جو لوگ روزے سے ہیں وہ روزے سے ہی رہیں, اور جن لوگوں نے آج روزہ نہیں رکھا ہوا ہے وہ شام تک روزے داروں کی طرح ہی رہیں. چنانچہ جن کا روزہ نہیں تھا اور دن میں حضور نے یہ اعلان کیا تھا, تو حدیث میں ہے کہ عورتیں اپنے بچوں کو بھی شام تک دودھ نہیں پلائیں گی, شیرخوار بچوں کو. اور جب وہ شام کو رونے لگے بھوک سے, تو کھجور کے پتوں سے کھلونے بنا کے ان کو دے کے بہلایا, مگر چونکہ حضور نے کہا تھا کوئی نہ شام تک کھائے, تو خود بھی نہیں کھایا, بچوں کو بھی نہیں کھلایا. کیونکہ صحابہ کرام چوں چرا والے لوگ نہیں تھے, وہ کہتے تھے آرڈر از آرڈر, اتنا ہی جانتے تھے اور کچھ نہیں جانتے, حکم نبی, آگے کچھ بات ہی نہیں کرنا ہے, عمل کرنا ہے اس کے اوپر. ہاں نبی ہی دیکھ کر پھر فرمائیں کہ بھئی میرا منشا یہ نہیں تھا, میرا مطلب یہ نہیں تھا, تو ٹھیک ہے جب سمجھیں گے, لیکن ابھی جو آرڈر آیا ہے اس میں کچھ بات نہیں کرنا ہے, عمل کے علاوہ اور کچھ نہیں, عمل کرنا ہے بس فوراً. یوں صحابہ کرام نے عمل کیا. پھر وہاں سے محرم کی 10 تاریخ کو مسلمانوں کے لیے روزہ فضیلت کی چیز ہو گئی, اور حضور علیہ السلام نے فرمایا, میں اللہ سے امید رکھتا ہوں کہ 10 محرم کو جس نے روزہ رکھا اس کے پچھلے 1 سال کے سیئات کا کفارہ فرما دیں گے اللہ تعالیٰ. یہ حضور علیہ السلام نے ہمیں بتایا, اور لوگ رکھتے ہیں مسلمان. ایک بات اور حضور علیہ السلام والسلام نے فرمائی تھی, اگر میں اگلے سال زندہ رہا تو 1 روزہ اور ملا کے رکھ لوں گا, کیونکہ یہ لوگ 1 رکھتے ہیں تو میں 2 رکھوں گا, تاکہ ان سے مشابہت نہ ہو, ہمیں ان سے کچھ نہیں لینا ہے اور ان سے کوئی مشابہت نہیں اختیار کرنی, اس لیے میں اور ایک اور ملا لوں گا, تاکہ روزہ رکھیں یہ شرف بھی حاصل کریں, ہم بھی حضرت موسیٰ کی فتح کا شکرانہ منائیں, اور ان لوگوں کی طرح نہیں, ان سے بالکل الگ. کیونکہ اسلام چاہتا ہے کہ وہ اپنی ایک الگ پہچان بنائے جو کسی کے ساتھ نہیں ہے, ہم کسی سے ملنے والے سمجھوتا ہی نہیں ہے کسی کے ساتھ. کیوں؟ نبی آخر الزمان, وہ آخری دین جو اللہ تعالیٰ کی کمپلیٹ شریعت اور کمپلیٹ لا ہے, اس کا قانون ہے, اس سے پہلے اللہ نے کبھی نہیں نازل کیا, کسی کو نہیں دیا ایسا کامل دین, ایسی مکمل شریعت, ایسا شاندار قانون اللہ نے کسی کو نہیں دیا. اس لیے اب اس کے بعد اس کی شان اپنی رہے گی, اپنا امتیاز رہے گا, اور کوئی مشابہت اختیار کرتا ہے تو نبی بہت سخت خفا ہیں اور فرما رہے ہیں, من تشبہ بقوم فہو منہم, تم سب کو میری شباہت و شکل میں رہنا ہے, تم سب کو میرے دین کے امتیاز کے ساتھ رہنا ہے, تم سب کو میری دی ہوئی پہچان بنائے رکھنا ہے, ہر دور میں, ہر زمانے میں, ہر علاقے میں.
तुम्हें हक नहीं है कि तुम जिधर चरी हरी उधर चरी हो जाओ, यूरोप जाओ यूरोपियन कल्चर में ढल जाओ, चाइना जाओ चाइना के कल्चर में ढल जाओ, अरब में जाओ तो अरबी कल्चर में ढल जाओ, जापान जाओ जर्मन जाओ तो वहाँ के कल्चर में ढल जाओ, भारत में रहो तो भारत के कल्चर में ढल जाओ, तुम्हें हक नहीं दिया गया है। तुमको नबी ने मजहब भी दिया है, तहजीब और कल्चर भी दिया है, दोनों में तुम नबी के पाबंद हो। आप नहीं कह सकते वो अरबों का कल्चर है, वो अरबों का कल्चर नहीं, अरबों का कल्चर वो लाल रुमाल डालना और उसके ऊपर गोल काले रंग का की रस्सी रखना, वो अरबी कल्चर है, उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, वो अरब का कल्चर है। अरब पहले ज़माने से एक रस्सी सर पे रखते आए हैं ऊँट को बांधने के वास्ते, और चूँकि वहाँ गर्मी शदीद होती है, सहराई इलाका है, धूप की तपिश से सन स्ट्रोक होता है, गर्दनें टूट जाती हैं, तो वह रुमाल डालते हैं ऊपर से ताकि गर्दन साये में रहे और महफूज रहे। ये सदियों से नबी से पहले के ज़माने से भी लोग अपने ऊपर एक चादर डालते बाहर निकलते, ऊँटों को चराते थे, ऊँटों को चराना ही बकरियां चराना ही उनकी ज़िंदगी का मईशत थी, रोज़गार था, सब वही था। हर आदमी अपनी बकरियां लेके निकला, हर आदमी अपने ऊँट लेके निकलता था, और अरब के तपते सहराओं में पहाड़ों के दामनों में दिन भर गुजार के आता था, सन स्ट्रोक से बचने के लिए एक ऊपर से रुमाल डालता था, जिसको अब रुमाल कहते हैं, वो रीता चादर ऊपर से डालता था ताकि गर्दन सेफ रहे। और उनकी एक अहम तरीन ज़रूरत ये थी कि जहाँ ऊँट को रोकना होता बिठाना होता तो बिठाने को इनाखत कहते हैं, उसे बड़ी मुश्किल से बिठाया जाता है, जब वो बैठ जाता है ऊँट तो वो जब चाहे उठ के खड़ा होता है और जब चाहे निकल जाता है, उसके पैर बहुत ऊंचे ऊंचे हैं, जब वो चलना लगता है तो इंसान उसका पीछा करके नहीं ला सकता, उसे बहुत तेज़ चलना शुरू कर देता है, फिर छोड़ देना पड़ता है कि भाई अब तू जहाँ जाना चाहता है चले जा। तो उनकी सबसे बड़ी ज़रूरत लाख था जो ऊँट को डालना पड़ता था, तो वो उसको बिठाते, बिठाने के बाद उसका पैर मोड़ देते और घुटने में एक रस्सी को डबल करके पहना देते, वो रस्सी उसमें अटक जाती, वो पैर खोल नहीं पाता, और जब तक नहीं खोले जब तक कहीं जा ही नहीं सकता, मजबूर होकर बैठ जाता है, हिल ही नहीं सकता वहाँ से। तो ये हिफाजत का तरीका उन लोगों के पास था। अब आके खोल दिया तो ऊँट उठ के खड़ा हो गया, उसमें बैठ गए, जाना है कहीं बिठाना है तो क्या करेंगे, तो वो सबसे बड़ी ज़रूरत की चीज़ वो रस्सी थी उनकी, वो रस्सी को डबल करके सर पे रख लेते थे ताकि खो ना जाए और ढूंढना ना पड़े, अपने पास ही रहे, जैसे कारपेंटर पेंसिल लगा लेता है कान में कि बार बार ढूंढना ना पड़े उसको, ऐसे ही वो रस्सी ढूंढनी ना पड़े, वो अपने सर पे रख लेते। तो ये दो चीज़ें उनका अपना कौमी इम्तियाज़ है, कौमी इम्तियाज़ है उनका, वो कोई हुजूर अली सलाम की सुन्नत नहीं, वो बहुत पहले से चली आ रही है, नबी से पहले से भी चली आ रही है हर दौर की। तो जहाँ जाओ वहाँ का कल्चर ले लो और समझो कि ये हर जगह के कल्चर में रहना चाहिए, ये सही नहीं है। मुसलमानों को इस मसले में बहुत धोखा लगा है, और इस दौर का जो लिबरल इस्लाम के दाई हैं, जिन मुस्लिम स्कॉलर्स को मगरिब ने तरबियत दी है और अपनी यूनिवर्सिटियों में पढ़ाकर साथ साथ उनका जहन बदल कर इस्लाम के बारे में उन्हें मंजर पे लाया है और उनको खूब फेम किया है, मशहूर किया है मीडिया के ज़रिए से, तो मुसलमान उनकी तरफ राग़िब हो गए कि ये बहुत बड़े इस्लामिक स्कॉलर हैं, हालांकि वो नबवी इस्लाम के स्कॉलर नहीं हैं, मगरबी इस्लाम के स्कॉलर हैं। जो दीन मगरिब चाहता है यूरोप, उस दीन की दावत देने के लिए इन्हें तैयार करके मगरिब ने पैसा खर्च किया है, इनको तैयार किया है, इनकी स्टडी करवाई है और इन्हें ला करके वहाँ पर
मीडिया पे छोड़ दिया है, इससे बहुत सारे लोग गुमराह हो रहे, बहक रहे। तो ये लोगों ने इस बात को खूब फैलाया और चलाया कि कल्चर का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, कल्चर का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, लिबास का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, वज़ाकता का इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं, चेहरे बुशरे को कैसा रखना चाहिए इस्लाम का इससे कोई ताल्लुक नहीं। ये लिबरल इस्लाम के दाइयों ने चलाया और कहा कि नबी तो नमाज रोज़ा सिखाने को आए थे, अकीदा बताने को आए थे, नबी तो ये सब तुमको क्या पहनो क्या खाओ ये बताने के लिए नहीं आए थे। हालांकि ये 100% झूठ है, फ्राड है, उम्मत को धोखा दे रहा है। पूरा कुरान हदीस वाज़े है, रोशन है कि अल्लाह के नबी हर अमल का नमूना बनाकर भेजे गए, हर अमल का नमूना, चाहे वो आपके दीन से मुताल्लिक हो, चाहे वो आपके अकीदे से मुताल्लिक हो, चाहे वो आपके कल्चर से मुताल्लिक हो, नबी आपके लिए उसवे हसना बनाए गए, हर जगह उसवे हसना। अब आपका उम्मती अरब में रहे, अजम में रहे, हिंद में रहे, चाइना में रहे, जर्मन में रहे, जापान में रहे, अमेरिका में रहे, अफ्रीका में रहे, कहीं रहे, उसका उसकी तहजीब भी मुहम्मदी होगी और उसका अकीदा भी मुहम्मदी होगा और उसकी इबादत भी मुहम्मदी होगी, वो किसी और को कबूल नहीं करेगा। ये हमारे ईमानों की कमज़ोरी की बात है कि सिर्फ 200 साल इख्तदार में हिंदुस्तान के मुसलमानों ने अपने तहजीब को अंग्रेज़ी तहजीब में तब्दील कर दिया। आप तारीख पढ़िए हिंदुस्तान, हिंदुओं का भी अपना कल्चर था, उनको तो ईमान ही नहीं था, उन्होंने भी अंग्रेज़ों को खुश करने के लिए अपना कल्चर छोड़ दिया, सब अंग्रेज़ी कल्चर में आ गए, और मुसलमानों का तो अपना दीन था, ईमान था, मुसलमानों के सामने कुरान था, हदीस थी, सीरत नबवी थी, सहाबा की ज़िंदगियां और उनका उसवा हसना था, महदसिन की तालीमात थी, फ़कहा की तशरीहात थी, सब थी मुसलमानों के सामने, फिर भी हिंदुस्तान के मुसलमानों का वो कल्चर जो अंग्रेज़ों से पहले था और जो अंग्रेज़ों के बाद आया, तारीख में देख लो, खुद समझ में आ जाएगी। पहले मुसलमान अपने वजूद से मुसलमान पहचाने जाते थे और हिंदुस्तान में रहने के बावजूद अरबी तहजीब और मदनी तहजीब के अंदर ज़िंदगी गुजारते थे। पहले मुसलमानों के चेहरों पर दाढ़ियाँ होती थी, पहले मुसलमान पगड़ी बांधते थे, काश्तकार पगड़ी बांधता था, मज़दूर पगड़ी बांधता था, घोड़ा गाड़ी चलाने वाले, तांगा चलाने वाले, मजदूरी पर किराए पर ज़िंदगी गुजारने वाले, उनका कुर्ता पाजामा पगड़ी होता था, उनका हर कोई अपनी पहचान बना। लोगों ने नवाबों की वजह से एक तहजीब में और कोई खसूसियत आ गई, बादशाह शेरवानी पहनता था और तुर्की टोपी लगाता था, तो दक्कन के महजब लोगों ने, शराफा ने अपना लिबास ये बना लिया, कॉलेज का यूनिफॉर्म होता था, उस्मानिया यूनिवर्सिटी का यूनिफॉर्म, गैर मुस्लिम भी शेरवानी पहन के आते थे पढ़ने के वास्ते। आप पुरानी तस्वीरें देख लीजिए मुसलमानों की, गैर मुस्लिमों की, चूँकि मुसलमान गालिब थे, उनका इख्तदार था, उनकी हुकूमत थी, तो जो मुस्लिम कल्चर था उसको गैर मुस्लिम भी फॉलो करता था, क्योंकि अन्नास वाला दीन ही मुलूक ही। लेकिन 200 साल अंग्रेज़ों ने हुकूमत की, उससे पहले 600 साल हिंदुस्तान में मुसलमानों ने हुकूमत की, 600 साल तक, और आखिर के 50 साल तो ऐसे हैं कि आलमगीर रहमतुल्लाह अलैह ने जो निहायत मुत्तकी परहेजगार आलिम दीन और मुत्तबे सुन्नत बादशाह था, जिसके घर की औरतों को कभी किसी ने बेहिजाब नहीं देखा, जिसके घर में कभी नमाज क़ज़ा होने का सवाल नहीं पैदा होता था,
جس کا ذریعہ معاش غیر منقسم اکھنڈ بھارت جس کا اب صرف خواب دیکھا جا رہا ہے، حقیقتاً عملی اعتبار سے اکھنڈ بھارت جس کا ایک ایک انچ زمین بھی بھارت کے باہر نہیں تھی، وہ صرف اورنگزیب کے زمانے میں تھی، کوئی دوسرا ہندوستان کی ایک انچ زمین پہ قابض نہیں تھا، پورا بھارت جس کو آج آر ایس ایس اکھنڈ بھارت کہہ کر سوچ رہے ہیں کہ ہم پھر سے اس کو حاصل کریں گے، لیکن خدا جانے، پر ایک مسلم بادشاہ ایسا ہے جس کا اقتدار ہندوستان کے طول و عرض میں تھا اور اکھنڈ بھارت کے انچ انچ کا محافظ تھا، جس پر کوئی قبضہ نہیں کر سکتا۔ ملتان سے کوئی گھسا تو دکن سے ملتان پہنچ گئے، اور دکن میں کوئی داخل ہونے کی کوشش کیا تو وہاں سے فوراً آ کر کے خلد آباد میں دارالحکومت بنایا، وہاں بیٹھ گئے۔ کیا دارالحکومت تھا؟ وہ مسجد اب بھی ہے خلد آباد میں، جس مسجد کے اندر بیٹھ کر یہ اکھنڈ بھارت پہ حکمراں حکومت کرتا تھا، مسجد کی چٹائی سے۔ اور اس ملک کی 50 سالہ حکمرانی کے دوران میں ایک روپیہ اس ملک کے خزانے سے اپنی ذات کے لیے استعمال کیا۔ قرآن مجید لکھتے تھے اسی مسجد کے حوض پہ بیٹھ کے، اور جب وہ مکمل ہوتا تو اس کا کچھ ہدیہ دیتے، اس زمانے میں پریس خانے وغیرہ نہیں تھے، ہاتھوں سے لکھی جاتی تھی کتابیں، لوگ خواہش مند اس کا ہدیہ دے کر اسے لے لیتے تھے، اور اورنگزیب اس پر اپنے گھر گھرستی کرتے تھے، اپنے گھر روزی روٹی کا انتظام کرتے تھے، ٹوپیاں خود سی لیتے تھے اور اسے بیچ کر اپنا کام چلا لیتے تھے۔ اور وہ اکھنڈ بھارت کے حکمراں ہیں۔ آج بھارت کو اکھنڈ تو نہیں بنایا جا سکا، لیکن بھارت کی دولت کی اینٹ سے اینٹ بجا دی گئی، ایک ایک قطرہ چوس لیا گیا خزانے کا، لیکن برا کہا جا رہا ہے اورنگزیب۔ جتنے شیوا جی کے اسٹیچو بنائے جا رہے ہیں، اور جس پر مرکزی حکومت نے ایک اسٹیٹ کا بجٹ خرچ کیا ہے ہر جگہ اس کو لگانے کے لیے، یو پی میں جب کوئی نام بھی نہیں جانتا وہاں بھی پھیلا دی ہے، تلنگانہ میں کوئی اس سے واقف نہ عقیدت مند، اس میں بھی جگہ جگہ چپے چپے گاؤں گاؤں میں بٹھا دیا، اور کوئی مجسمہ 4-5-8 لاکھ روپے سے کم کا نہیں۔ اتنا سب کچھ کر رہے ہیں، کہہ رہے ہیں کہ جہاں بھی مجسمہ ہوگا وہ تلوار اٹھایا ہوا ہوتا ہے، اور اس کی تلوار کا رخ اورنگزیب رحمت اللہ علیہ کی قبر کی طرف ہوتا ہے، کہیں لگائیں گے اس کا رخ ان کی قبر کی طرف رہے گا۔ گویا صدیاں بیت گئیں اس بہادر کے گزرے ہوئے، ابھی تک خوف دلوں میں سے نہیں نکلا، ابھی تک ڈر بیٹھا ہوا ہے کہ کہیں قبر میں سے بھی یہ پورا اکھنڈ بھارت نہ بنا لے، یہ ڈر بیٹھا ہوا ہے، اسی لیے یہ سب حماقتیں کر رہے ہیں، ورنہ سمجھ میں نہیں آتی کہ بھائی ایسی کیا دشمنیاں ہیں دلوں کے اندر، مگر ہے بنا، دماغ میں ڈر بیٹھا ہوا ہے، کیا کر۔ جو اللہ سے ڈرتا ہے اس سے سب کو ڈرنا پڑتا ہے، اور مرنے کے بعد بھی ڈرنا پڑتا ہے اللہ سے ڈرنے والے سے۔ تو خیر میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ یہ ساری تہذیب مسلمانوں نے چھوڑ دی صرف انگریزوں کے 200 سالہ اقتدار، 600 سال آپ نے اقتدار کیا، 600 سال کے کلچر کو 200 سال میں سب ختم کر دیا۔ اب جس کو دیکھو انگریز کی شکل میں دکھ رہا ہے، اس سے پہلے نہیں نظر آتے تھے مسلمان کہیں بھی ہندوستان میں، انگریز تو انگلستان میں رہتے تھے، ان کا کلچر ان کے ساتھ تھا، ہندوستان کے مسلمان مسلمانوں کے کلچر میں، اور ہندوستان کے ہندو ہندوؤں کے اپنے کلچر ہوا کرتے تھے، اب لانا چاہ رہے ہیں وہ کلچر اور لا کے سب پہ تھوپنا چاہ رہے ہیں۔ تب کسی زمانے میں خوشی سے وہ خود عمل کرتے تھے اپنی تہذیب پر، اپنے دین پر،
اب مسلمان اپنے دین پر سب اپنی جگہ خوش تھے. کبھی مسلمانوں نے اپنا کلچر ہندو اقوام پر مسلط نہیں کیا 600 برس میں, کبھی مسلط نہیں کیا, کرنا چاہے تو کر سکتے تھے لیکن نہیں کیا. ہاں انگریزوں نے مسلط کیا مسلمانوں پر بھی, ہندوؤں پر بھی, عیسائیوں پر, عیسائی تو خود وہی ہیں, سب پر مسلط کیا, تو اب ہندوستان کا انگریزی کلچر غالب آ گیا. اور جو اسلام کے نام پر ایک ملک بنا کے بیٹھے ہوئے ہیں پڑوس میں, وہ کیا ہے, ان کو دیکھو, یہ ایک ایک کو دیکھو, بڑے سے لے کے چھوٹے تک سب انگریز نظر آئیں گے, کوئی مسلمان نہیں. عربوں کو دیکھ لیں, عربوں کی وزراء خارجہ کی تنظیم ہے, جب اس کا اجلاس ہوتا ہے اس کی فوٹو آتی ہے, سوائے 2-3 وزراء کے باقی سب پکے انگریز نظر آئیں گے, سر سے لے کے پیر تک انگریز دکھائیں گے. مسلمان جمع ہوئے ہیں یا عیسائی جمع ہوئے ہیں نہیں سمجھ میں آئے گا. اور وہ جو چند ہیں نا, وہ چند بھی جو لباس پہنے ہوئے ہیں وہ عربی کلچر کے طور پر پہنے ہوئے ہیں, اسلام سے ان کو بھی کوئی مطلب نہیں, وہ عربک کلچر, آبا و اجداد کا طریقہ, اس کے لیے وہ پہنے ہوئے بس. اور کئی لوگوں سے ہم نے خود سنا, وہ یہ کہتے ہیں آپ لوگ کیوں کرتا پہنتے ہو, یہ ہمارا قومی لباس ہے. ہم کہتے ہیں تم قومی سمجھ کے پہنو, ہم کو جو چیز سنت سے قریب نظر آ رہی ہے ہم اس کو اختیار کریں, ہماری نیت نہیں ہے کہ ہم تمہاری نقل کر رہے ہیں, یہ ہماری نیت نہیں. نقل تو سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی جانی ہے, نقل تو صحابہ کرام کی جانی ہے, نقل تو اہل بیت اطہار کی جانی ہے, اور کسی کی نقل ہمارے ذمہ نہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے نواسے سیدنا حسین رضی اللہ تعالی عنہ کی وجہ سے میں یہ بتا رہا ہوں کہ محرم یا 10 محرم کو کوئی فضیلت حاصل نہیں ہوئی, بلکہ ان کو شہادت کا شرف 10 محرم کو حاصل ہوا, جو پہلے سے فضیلت والا دن ہے اور پہلے سے بڑا احترام کا دن ہے, کیونکہ ان کی شہادت سے 6 دہائی پہلے سے نبی روزہ رکھ رہے, رکھوا رہے دوسروں سے, لیکن مشابہت بالکفار کی اجازت نہیں, اس لیے فرمایا وہ ایک رکھتے ہیں تو میں 2 رکھوں گا. بعض لوگوں کے ذہن میں یہ ہے کہ ہر نفل روزہ 2 رکھنا چاہیے, یہ نہیں ہے, بلکہ وہاں ایک ضرورت ہے, وہ ضرورت یہ ہے کہ اسی کلچر میں اسی سماج میں رہ رہے ہیں وہ لوگ جو نبی کے دشمن, اسلام کے دشمن, نبیوں کے دشمن ہیں, وہ ایک رکھتے ہیں تو ہم 2 رکھیں, بس انہی سے اپنے کو الگ کرنا مقصد ہے اور کوئی مقصد اس کا نہیں. تو اس کی جانب توجہ دینا ہے, اس وجہ سے ابھی بھی 9, 10, 10, 11 کو مسلمان روزہ رکھتے ہیں, اور جہاں یہودی نہیں ہے وہاں 1 رکھیں بھی تو کوئی حرج کی بات نہیں, کیونکہ یہاں مشابہت کسی سے بھی نہیں ہو رہی. البتہ محرم میں بہت سے مسلمان مشابہت کرتے ہیں یہودیوں ہی میں سے پیدا ہونے والے ایک گروہ سے, اور وہ روافض ہیں جن سے مسلمان مشابہت اختیار کرتے ہیں. نبی روزے میں بھی نہیں کرنا چاہ رہے تھے ان کے ساتھ مشابہت, ہم لوگ رسومات میں ان کے ساتھ مشابہت اختیار کر رہے ہیں. یہ مشابہت مسلمانوں کے لیے جائز نہیں ہے, درست نہیں. من تشبہ بقوم فہو منہم, جو جس قوم کی مشابہت اختیار کرے گا اسی میں, من کسر سواد قوم فہو منہم, جو کسی قوم کی تعداد میں اضافہ کرے گا وہ بھی اسی میں شمار. جلوس نکالا گیا, خبریں آئیں, ہم نے تو جلوس کبھی دیکھا نہیں محرم کا, لیکن خبر دیکھا کل ہی, خبر میں بتایا گیا کہ 1000 لوگوں کا عظیم الشان جلوس نکلا. کہاں سے آ گئے بھائی اتنے لوگ؟ حیدرآباد کے جن جن محلوں میں روافض رہتے ہیں ان سب کو جمع کیا جائے تو اتنا مجمع تو نہیں ہو سکتا, تو اتنا بڑا مجمع بنا کہاں سے؟ سنیوں بھی بڑی عقیدت سے سنی لوگ جا جاتے ہیں, کتنی عورتیں ہیں, 1000 عورتیں عقیدت مندانہ حاضری دے رہی ہیں.
نذرانے پیش کرنے کے لیے پہنچ رہی ہیں. جگہ جگہ مسلمان استقبال کر رہے ہیں, سنی مسلمان استقبال کر رہے ہیں. من کسر سواد قوم فہو منہم, حضور علیہ السلام نے فرمایا جو کسی قوم کی تعداد بڑھائے وہ بھی اسی میں شمار ہو. یہ تعداد بڑھانا نہیں ہے, مسلمان جا جا کے تعداد بڑھا رہے ہیں. بھائی جتنے ہیں ان کا دین ہے, انہیں کچھ بھی کر لینے, تو کون روک رہا ہے بھائی؟ وہ اپنے دین پہ چلیں, وہ اپنے عقیدے پہ رہیں, وہ جانے اللہ جانے. لیکن مسلمان, سنی مسلمان کیسے ان لوگوں کی تعداد کو بڑھا سکتے ہیں جو لوگ اللہ رسول سے اور ان کے اصحاب سے باغی ہو گئے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا میرے صحابہ کے بارے میں, ان کی دل آزاری کرنے اور ان سے بدگوئی کرنے کے بارے میں اللہ سے ڈرو, اور یہ بات ذہن میں رکھ لے مسلمان. اللہ کے نبی فرمانے منبر پہ کھڑے ہو کے کہ جو میرے صحابہ سے محبت رکھتا ہے یہ علامت ہے کہ اس کے دل میں میری محبت ہے, اور جو میرے صحابہ سے بغض رکھتا ہے یہ اس بات کی علامت ہے کہ اس کے سینے میں میرا بغض ہے. یہ نبی اعلان کر چکے. جن کو اللہ علم غیب کا عطا فرماتا تھا, جنہیں اللہ حقیقتوں سے باخبر کرتا تھا, یہودیوں کے دل میں کیا ہے, عیسائیوں کے دل میں کیا ہے, سب بتاتا تھا. اللہ کے نبی ہمیں خبر دیتے تھے اللہ سے علم پا کر. انہوں نے بتایا من احبہم فبحبی احبہم ومن ابغضہم فببغضی ابغضہ. کتنے لوگ ہیں جو بول رہے ہیں بھائی ہمارے والدہ نہیں مانتے, ہمارے نانی ماں نہیں سنتے, ہمارے دادا برابر کرو بولتے ہیں, اس لیے کر رہے ہیں. تمہارے نانی, تمہارے دادا, تمہارے ماموں, تمہارے ابا کیا اللہ اور اس کے رسول سے بڑھ کر ہو گئے ہیں؟ جب وہ منع کر رہے ہیں تو کس کی مانو گے؟ وقتی طور پر یہ مودت نہیں ہے. حقیقی مودت یہ ہے لا یؤمن احدکم حتی یکون ہواہ تبعا لما جئت بہ. امام بخاری نے اس کی تخریج کی. تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مومن کامل نہیں ہو سکتا جب تک کہ اس کی خواہش میرے دین کے تابع نہ ہو جائے. دین میرا آگے ہوگا, تم پیچھے ہوگے. تمہاری خواہش آگے ہو جائے اور میرا دین پیچھے ہو جائے, یہ ایمان نہیں ہے, اسلام نہیں ہے. اسلام یہ ہے کہ تمہاری خواہش پیچھے ہوگی, میرا دین آگے ہوگا. اسے آگے کرنا پڑے گا, اسے ماننا پڑے گا. تو یوں مروتوں کی باتیں کر کے گھروں میں سے رسومات کا خاتمہ کرنے کے لیے مسلمان تیار نہیں. نماز بھی پڑھ رہے ہیں, حج بھی کر رہے ہیں, ذکر اللہ بھی ہے, قرآن کی تلاوت بھی ہے, گھر میں رسم رسومات بھی ہیں. اور بدعت تو دین کی بنیادیں کھوکھلی کر دیتا ہے. یہ سب بدعات و خرافات ہیں جو روافض نے صحابہ کی دشمنی میں چلائے ہیں اور سنی اس میں شریک ہو رہے ہیں. ان کا عقیدہ یہ ہے کہ صرف 17 مسلمان حضور کی وفات کے بعد زندہ رہ گئے تھے, مسلمان باقی رہ گئے تھے, باقی سب کے سب مرتد. ان کا کہنا یہ ہے کہ ابو بکر نے جو کچھ ساتھ داری دی تھی وہ صرف ان کے بعد خلافت اور سلطنت حاصل کرنے کی حرص میں دی تھی. عمر بھی اسی لیے پیچھے پیچھے لگے رہتے تھے کہ ان کو بادشاہت کا موقع ان کے بعد مل جائے, اور ان کو اسلام سے کوئی مطلب نہیں تھا, وہ صرف دنیا کی غرض سے منافقانہ طور پر ان کے ساتھ رہتے تھے. سیدنا عثمان پر تہمتیں, اکابر صحابہ پر بڑی بڑی تہمتیں, سیدنا معاویہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ پر الزامات, یہ سب کرنے والا جو گروہ ہے, تو ہم تو ان کو کچھ نہیں کہہ رہے نا بھائی, جو کرنا ہے کرو, جو بولنا ہے بولو. لیکن ہم مسلمانوں سے کہنا چاہتے ہیں, سنیوں سے کہنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ ان کی تعداد بڑھاؤ گے تو نبی کے فیصلے کے مطابق انہی میں کل قیامت میں شمار کیے جائے. اگر آپ ان کی شباہت اختیار کرو گے تو نبی کے فیصلے کے مطابق ان کے اندر شمار کیے جاؤ گے. اس لیے رسومات سمجھ کے بھی مت کرو. کیا
ڈاکٹر صاحب آپ سے کہہ دیں کہ آپ جو ہے 2 مہینے تک دودھ مت پیجیے, تو آسانی سے چھوڑ دیں گے, خوشی سے چھوڑ دیں گے. اسلام کہہ رہا ہے کہ آپ 2 مہینے تک کم از کم دودھ کا شربت مت پیجیے, کیونکہ صحابہ کے دشمن پی رہے ہیں, پلا رہے ہیں, آپ مت پیجیے. تو آپ اسلام کے لیے مجاہدہ نہیں کر سکتے. دیکھتے ہی منہ میں پانی آ رہا, جا کے جا جا لگا کے پی رہے ہیں, پلا رہے ہیں, تماشے کر رہے ہیں سب گھر. اگر آپ سے ڈاکٹر یہ کہہ دے کہ آپ کی شوگر بہت بڑی ہوئی ہے, آپ 2 مہینے تک مسلسل فلاں چیز مت کھائیے, تو آپ چھوڑ دیں گے کہ یا اللہ کیا مصیبت آئے گی نہیں معلوم, چلو کھانا کیا ایسی ضروری چیز ہے کہ اس کو ہم چھوڑ دیں. لیکن اگر آپ کو اسلام یہ کہہ رہا ہو کہ کم از کم محرم سفر میں روٹ مت بناؤ, مت کھاؤ, آپ کہہ رہے ہیں ابھی بنانے میں مزہ آئے گا, بعد میں کوئی مزہ نہیں آئے, اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ بدعات خرافات اور مشرکیات کے جراثیم دلوں میں بھرے ہوئے ہیں, نکلنے کو تیار. کیوں نہیں رک سکتے بیکری پر جا کر آپ بسکٹ لے لو, جو آپ کو اور چیز ہے وہ لے لو, اور وہ یہ کہے کہ یہ صاحب بہت تازہ, بہترین, مقوی اور مغزیات سے بھرپور روٹ ہمارے ہاں بنتے ہیں, بنتے ہیں تو جو کھاتے ہیں بھائی ان کو کھلاؤ, ہمیں مت کھلاؤ, ہمیں مت کھلاؤ. ہمیں نے تو ابھی 2 دن پہلے ناگپور میں کہا, اسی عنوان پہ 10 محرم کو پروگرام تھا, مستورات کی بہت بڑی تعداد تھی, ہم جا رہے تھے تو بٹ رہا تھا سب کھانا, یہ وہ سب بانٹ رہے تھے لوگ سڑکوں پر. میں نے کہا کہ یہ کیسی محبت ہے کہ جس کی محبت کا عام دم بھر رہے ہیں وہ خاندان, خاندان کے مرد, خاندان کی عورتیں, خاندان کے بچے پانی کے بوند بوند کو ترس کے دنیا سے چلے گئے, اور تم ان کی محبت کی یادگار میں شربتیں پی رہے ہو, اور اس معزز, اس مبارک خاندان کا ایک ایک فرد کھانے کو, روٹی کو ترس کے چلا گیا, اور تم بجائے روزہ رکھنے کے یا رکھ کے یادگار بنانے کے ایک سے ایک دعوتیں بنا کر کھا رہے ہو, کھلا رہے ہو. یہ الٹی ندی بہ رہی ہے, اسے کون محبت کہتا ہے, اسے کون محبت کہتا ہے. ماں کی لاش رکھی ہوئی ہے گھر میں اور دعوتیں چل رہی ہو, کھانے چل رہے ہوں, اور لوگ بول رہے ہوں کہ بھائی آؤ. الگ بات ہے کہ آنے والے مہمانوں کو قریبی رشتہ دار کھانا کھلاتے ہیں, لیکن جو سوگوار ہے, جو ماتم میں ہے, اس کی حالت بری ہے, وہ کہاں سے کھانے کو اور زیبائش کو اور کپڑوں کو اس کو. اگر ماتم ہی کر رہے ہو تو ایسی شاندار گاڑیوں میں کیوں پھر رہے ہو, اگر ماتم ہی کر رہے ہو تو ایسے قیمتی لباس کیوں پہن رہے ہو, اگر ماتم ہی کر رہے ہو تو یہ کھانے کھلانے کے دسترخوان کائے کو لگائے ہوئے ہو. ماتم کرو اگر ماتم کرنا ہے, سوگ مناؤ اگر سوگ منانا ہے, مگر سنیو اچھی طرح یاد رکھ لو, حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لائے ہیں اس میں کسی کے بھی انتقال پر 3 دن سے زیادہ اور پہلے 3 دن اس سے بڑھ کر ماتم کرنا حلال نہیں ہے, ناجائز ہے, حرام. پھر ماتم بھی کے نام سے جو حرکتیں ہیں وہ تو ہمیشہ ہر کسی کے لیے, ہر مسلم کے لیے ناجائز کام. ماتم کا مطلب ہوتا ہے معمولات پورے نہیں کر پا رہا ہے, نماز تو وقت پہ پڑھ رہا ہے کہ بھائی فرض ہے, لیکن کپڑے پہننے کو جی نہیں چاہ رہا ہے, نہانے کو جی نہیں چاہ رہا ہے, آدمی کو اچھا کھانے کو جی نہیں چاہ رہا ہے, پیٹ بھر کھانے کو جی نہیں چاہ رہا ہے. ایسی اس حد تک اجازت ہے کہ غم کے اثر سے کوئی آدمی ایسا کرتا ہے تو کرے, پر نماز چھوڑنے کی تو اجازت نہیں, عورت کو حجاب چھوڑنے کی تو اجازت نہیں, چاہے کتنا ہی بڑا غم کیوں نہ ہو. احد کے دن جب 70 صحابہ شہید ہوئے, مدینے میں کوہرام مچ گیا, نبی کا دل بیٹھ گیا کہ میں ایک ایک عورت کو کیا بتاؤں کہ اس کے ابو کا کیا ہوا, اس کے شوہر کا کیا ہوا, اس کے بھائی کا کیا ہوا. نبی کا دل بیٹھا ہوا تھا, عورتیں جیسے جیسے اطلاع ملی بھاگ بھاگ کے اپنے مردوں کو تلاش کرنے کے لیے آ رہی تھیں,
احد مدینہ کی آبادی سے قریب تھا تو آ رہی تھی. ایک خواتین جو جا رہی تھی, ایک خاتون سے کسی نے پوچھا کہ کہاں جا رہی ہو, کہا خبریں مل رہی ہیں, پتہ نہیں میرے بیٹے کا کیا ہوا. کہا بیٹا شہید ہو گیا اور اتنے اہتمام سے چادر لپیٹ کے نکلنے کا موقع مل گیا تم کو. تو کہنے لگی بے شک بیٹا شہید ہوا ہے لیکن میری حیا اور میری عزت شہید نہیں ہوئی ہے, اس لیے میں اپنی عزت کی پہلے حفاظت کر رہی. تو غم ایسے منایا جاتا ہے کہ دین کا حکم نہیں ٹوٹے گا, ہاں طبیعت پر گرانی رہے گی اور بس زندگی میں مزہ نہیں محسوس ہوگا, اس وجہ سے آدمی, اس کو کہتے ہیں اسلام میں ماتم. اور اس کی بھی صرف 3 دن اجازت, صرف 3 دن. چوتھا دن شروع ہو جائے, مسلمانوں کو معاملات شروع کر دینا چاہیے. دل کا دکھ رہتا ہے رہنے دو, غم ہوتا ہے ہونے دو, لیکن یہ ہے کہ اپنے معاملات بحال کر دو. چوتھے دن بھی سوگ کرے گا تو اسلام میں یہ ناجائز اور گناہ کا. صحابہ کے واقعات پڑھ لیجیے, صحیح بخاری میں صحابیات ازواج مطہرات کے واقعات تک لکھے ہوئے کہ حضرت ام حبیبہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پتہ چلا, بہت بوڑھی تھی, کہ ان کا بچہ بیمار ہے, سفر میں جہاد میں گئے تھے اور بہت بیمار تھے. تو انہوں نے سفر شروع کیا جا کے دیکھنے کے واسطے, راستے ہی میں اطلاع آ گئی کہ وہ انتقال کر گئے, تو وہیں پڑاؤ ڈالا. اور ان کی خادمہ کہتی ہے کہ 2 دن گزر گئے, 3 دن گزر گئے, تیسرے دن انہوں نے مجھ سے کہا کہ ذرا وہ میری مہندی لے آؤ. تو مہندی منگائی, مہندی لگائی, خوشبو کی چیزیں منگائیں, ہاتھ پہ لگا کر کے اپنے جسم کو مل لیا اور وہ تعجب سے دیکھ رہی تھی باندھی. تو اس سے فرمایا کہ دیکھو مجھے اس کی ضرورت نہیں ہے, اس بڑھاپے میں مجھے بننے زورنے کی کوئی ضرورت نہیں ہے, وہ جی بھی نہیں چاہتا ہے میرا, لیکن آج قصدن اس لیے کر رہی ہوں کہ تیسرے دن کے بعد ماتم اللہ کو پسند نہیں ہے, اس لیے میں اللہ کو دکھا رہی ہوں کہ میں ماتم ختم کر. کتنے واقعات صحیح بخاری میں موجود ہے کہ تیسرے دن کے بعد صحابہ باقاعدہ بنتے سنورتے تھے تاکہ اللہ کو دکھائیں ہم آپ سے ناراض نہیں ہیں, ہم آپ کے فیصلوں سے خوش ہیں, ہاں جدائی کا غم ہے لیکن آپ کے فیصلوں سے خوش ہیں. تو 1400 سال تک ماتم کر کے اللہ کو کیا خوش کرنے والے ہیں, اللہ کو کیا راضی کرنے والے ہیں. لیکن ان کا دین ہے, وہ جانے, وہ کہتے ہیں ہمارا دین ہی ماتم کرنا ہے, ہمارے دین کی بنیاد ہی ہے, تو تم جانو تمہارا دین جانے. سنی کیسے ان چیزوں میں داخل ہوتے ہیں اور کیسے ان کی رسومات کو اپنے لیے پسند کرتے ہیں, ہمیں بالکل زیب نہیں دیتا. اور یہ بھی دھیان میں رکھیے, محرم کے مہینے میں اچھے اور خیر کے اور خوشی کے کام نہ کرنا, یہی روافض کی بدعقیدگی کی موافقت کرنا ہے, اس لیے یہ بھی گناہ ہے اگر مسلمان کرتا ہے. کسی وجہ سے آپ نہ کر سکے تو الگ, لیکن ہو سکتی ہے محرم میں شادی تو محرم میں کرو, اور اگر نہیں کرتے ہو تو یہ بدعقیدگی ہے اور یہ گناہ ہے جس پر اللہ حساب لے گا اور سوال کرے گا. اور مشابہت ہے ان لوگوں کے ساتھ جو ہمارے نبی اور ہمارے نبی کے اصحاب کے دشمن ہیں, ان کے ساتھ صدیق اکبر کے دشمن ہیں, عمر فاروق کے دشمن ہیں, عثمان غنی کے دشمن ہیں, اور سچ پوچھو تو حضرت علی اور حضرت حسنین کے بھی دشمن, ان کی آپ موافقت کر رہے ہو. آپ کو آپ کا نبی کہہ رہا ہے یہ حرمت کا مہینہ, یہ برکت کا مہینہ, یہ کامیابی کا مہینہ, اور آپ ان کے خوش کرنے کے خاطر بدعقیدگی پر چل رہے ہو. ایمان سلامت رکھو بھائی, ایمان کی سلامتی پر بخشش ہوتی ہے. ایک دن جہنم سے نکالے جائیں گے, چاہے کتنے دن اللہ جہنم میں ڈالے, لیکن ایمان سلامت ہے تو نکلیں گے اور ہمیشہ کے لیے نکل جائیں گے اس میں سے. اور اگر ایمان نہیں بچا کے لے جا سکے تو کوئی نبی رسول ہم کو بچا نہیں سکتا, اور اللہ کا بھی اعلان ہے کہ میں نہیں معاف کروں. اس لیے مروتوں کے نام پر, دوستی کے نام پر, پڑوس ہونے کے نام پر
تعلقات کے نام پر، کلاس میں ڈھونے کے نام پر، یہ دین میں سمجھوتے نہیں ہوتے، عقیدے میں سمجھوتے نہیں ہوتے۔ عقیدہ تمہارا تمہارے پاس، ہمارا ہمارے پاس، جو تمہارے نبی نے کہا وہ تم کہو، لکم دینکم ولی دین، تمہارا دین تمہیں مبارک، میرا دین میں سمجھوتا نہیں کروں گا، عقیدے میں دین میں سمجھوتا نہیں کروں گا میں۔ یہ ہر مسلمان کو کہنا ہے کہ بھائی آپ پڑوسی ہیں، ہم تکلیف نہیں دیں گے، ہم آپ کا خیال رکھیں گے، ہم آپ کے ساتھ انسانی بنیادوں پر بہتر سے بہتر ساتھی اور پڑوسی ثابت ہوں گے، لیکن دین میں سمجھوتا نہیں ہوگا، دین میں سمجھوتا نہیں ہوتا ہے۔ دین تمہارا تم جانو، ہمارا ہم، ہمیں یہی صحیح معلوم ہے، اگر یہ نہیں تو پکڑے جائیں گے۔ اب تم کیا سمجھتے ہو، تم جانو بھائی، ہم تو آپ کی زندگی میں دخل نہیں دے رہے، یہاں تو کوئی کسی کی زندگی میں دخل دے بھی نہیں سکتا، دینا بھی نہیں ہے ہندوستان میں، کیونکہ یہاں ہر ایک کو اس کے مذہب کی آزادی دے دی گئی ہے، وہ اپنے مذہب پہ رہے۔ یہ اور بات ہے کہ عملی طور پر ایک ہم ہیں اکلوتے جن کو اپنے مذہب کی آزادی نہیں مل رہی، باقی سب کے لیے قانون چلا رہا ہے کہ سب کو مذہب کی آزادی، مذہب کی آزادی، کلچر کی آزادی، سب آزادی، فنڈامنٹل رائٹ ہے، بنیادی حق ہے، اس کسی کا ہندوستان میں سب ایکول ہیں، کسی کو کسی بنیاد پر امتیاز نہیں کیا جائے۔ بہت سے نے پڑھا ہوگا، بہت سے نے نہیں پڑھا ہوگا، بھارت کے آئین کو، اس میں لکھا ہوا ہے کسی ہندوستانی شہری کو جو آزادی کے بعد، آزادی کے وقت ہندوستان کا شہری ہے، کسی ہندوستانی شہری کو جب یہ دستور نافذ کیا گیا تھا اس تاریخ کو ہندوستانی شہری ہے، اس کو ہندوستان میں رنگ کی بنیاد پر، زبان کی بنیاد پر، مذہب کی بنیاد پر، قبیلے کی بنیاد، نسل کی بنیاد پر اور کلچر کی بنیاد پر دو نظر سے نہیں دیکھا جائے گا، سب کا حق یکساں ہوگا، برابر ہوگا۔ پڑھ لیجئے آپ آرٹیکل فنڈامنٹل رائٹس میں، کسی ہندوستانی کو چاہے کسی مذہب کا ہو، ہم مذہب کی بنیاد پر اونچ نیچ نہیں ہونے دیں گے، نسل کی بنیاد پر، خاندان کی بنیاد پر، رنگ کی بنیاد پر، زبان کی بنیاد پر، عقیدے کی بنیاد پر اونچ نیچ نہیں ہوگی، سب ایک مرتبے کے ہوں گے، سب کا حق برابر ہوگا۔ مگر لکھا ہی ہوا ہے کتاب میں، جو ہم دیکھتے آ رہے ہیں آزادی کے بعد سے اب تک، اور بالخصوص اس دور میں، ان چند برسوں کے اندر، تو صورت بے بھی حالت میں پرس، کہتے کیسے ہیں آپ، تو وہ جواب دے رہا ہے کہ صورت دیکھ لو، پوچھو مت زبان سے۔ تو ہم بھی یہی کہہ رہے ہیں کہ ملک میں مسلمانوں کی صورت دیکھ لو، حالات مت پوچھو، کیا صورت حال ہے سب دیکھ رہے ہیں۔ میرے دوستو، عزیزو، ہمیں دین میں سمجھوتا نہیں کرنا ہے، اس ملک کے اندر بھی اگر خدا نہ خواستہ بات عقیدے کے چھوڑنے کی آئے گی، اللہ کرے کہ کبھی نہ آئے، لیکن مان کے چلو کہ اگر آئے گی تو اپنے عقیدے کے لیے یہ جان دی جائے گی، لیکن عقیدہ نہیں قربان کیا جائے۔ جو ہمارے نبی نے ہم کو عقیدہ سکھایا ہے، ہم اس عقیدے کے اوپر رہیں گے، اس کے موافق موقع ملتا ہے جینے کا تو جیئیں گے، اور اگر اس کے موافق موقع نہیں ملتا تو مریں گے، مگر ہمیں عقیدہ نہیں چھوڑنا، ہم اس کا سودا نہیں کر سکتے اور اس کا سمجھوتا نہیں ہو سکتا اس کے اوپر۔ یہ سب بچے بچے کے رگ و رگ ریشے کے اندر بٹھاؤ، یہ بٹھانا، اس کی تعلیم دینا، اس کی تبلیغ کرنا، اس کے اوپر بیان دینا، لیکچر دینا، یہ فنڈامنٹل رائٹ ہے بھارت کے آئین کا، اس لیے ہمیں یہ کرنے میں بھی کسی سے ڈرنے کی بات کی ضرورت ہے۔ ہم ہمارا عقیدہ سکھا رہے ہیں اپنے بچوں کو، ہم اپنا عقیدہ بیان کر رہے ہیں اپنی قوم کے سامنے، ہمیں اپنے عقیدے کے ساتھ جینا ہے، اور یہ بیان کرنا بھی جرم ہے، تو اس جرم کی جو سزا ہے اس کے لیے ہم راضی ہو جائیں۔ لیکن یہ روکو گے تو وقت آئے گا کہ قوم دہریہ بن جائے، یہ روک نہیں سکتے ہم،
ذکر فإن الذکرى تنفع المؤمنین, یاد دہانی کراتے رہو اپنے عقیدوں کی. یاد دہانی کرنا مومنین کو مضبوط کرتا ہے اور مومنین کو نفع دیتا ہے. کراتے رہو, یہ اللہ کا حکم ہے, ہم اس حکم سے دستبردار نہیں ہو سکتے. تو ایک ہے کفر و شرک سے اپنے آپ کو اور اپنی نسلوں کو بچانا, اور دوسرے اللہ کے دین کے دشمنی کرنے والوں اور اللہ کے نبی کے اصحاب سے دشمنی کرنے والوں اور اللہ کے نبی کی ازواج سے دشمنی کرنے والوں کے اثر سے اور ان کے ضرر سے اپنے کو اور اپنے بچوں کو بچانا. آج کل تو میں ابھی ناگپور گیا ہوا تھا تو وہاں پر پروگرام تھا, جس تنظیم نے مجلس و احیاء السنہ نے یہ پروگرام رکھا تھا, جس میں ماشاءاللہ نوجوانوں کی ایک بہت بڑی مسجد میں بڑی تعداد بیٹھی ہوئی تھی. انہوں نے بتایا کہ اس مجلس کے قیام کا مقصد ہی یہ ہوا کہ اسی محلہ مومن پورا کے اندر چند برس پہلے چند سنی نوجوان شیعہ نوجوانوں کی تعلیم و تبلیغ سے متاثر ہو کر اس دین کو قبول کر لیا اور اس کے اندر داخل ہو گئے. اور بات چیت جب علماء نے کی تو بات چیت کے دوران میں صراحتاً علانیہ صدیق اکبر کو گالیاں, عمر فاروق کو گالیاں, کل تک سنی گھرانے کا تھا, آج یہ اس کا عقیدہ بن گیا. کیا کیا وہ کرتے ہیں میں اب بیان نہیں کر سکتا, کس کس طریقے سے جالے ڈالتے ہیں. ہم ہوئے کہ تم ہوئے کہ میر ہوئے, اس کی زلفوں کے سب اسیر ہوئے. پیسہ ہے, عورت ہے, سہولتیں ہیں, دنیا اور مادی عیش ہے, شراب ہے, کیا نہیں ہے جس کو پیش کر کے ایک سنی کو شیعہ بنا دیا جاتا. اس واقعے نے علماء کے رونگٹے کھڑے کر دیے. پھر انہوں نے بیٹھ کے غور کیا, پھر کام شروع کیا, سچی بات پہنچاؤ. ہم نے نہیں پہنچائی تھی سنیوں کے عقیدے کیا ہیں, سنیوں اور ان کے عقیدوں میں فرق کیا ہے, ملت کو ہم نے بتایا ہی نہیں تھا. آج عقائد پر گفتگو ہو تو ہماری مسجدوں کے ذمہ دار روکتے ہیں. اب میں تو یہاں بولتے بولتے بوڑھا ہو گیا ہوں بول رہا ہوں, لیکن بہت سی مسجدیں شہر میں ایسی ہیں کہ مساجد کا انتظامیہ روکتا ہے کہ صاحب یہاں یہ عقیدے وقیدے کچھ بھی مت بولیے, یہاں پر اختلافی بات مت کریے. ارے ایمان کفر کا اختلاف بھی نہیں بیان کریں گے, مسلمانوں کے جماعتی اختلاف کو چھیڑنے بھڑکانے سے بچو. وہ تو ٹھیک ہے کہ بھائی مسلمان ہیں سب, اختلافات کو اب ہوا دینے کا ٹائم بھی نہیں ہے, حالات بھی متقاضی نہیں ہے, لیکن کیا کفر اور ایمان کی بات بھی نہیں کہی جائے گی مسجد میں؟ حق و صداقت کی بات بھی نہیں کہی جائے گی؟ قرآن کا پیغام بھی نہیں پہنچایا جائے گا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی بتائی ہوئی سچی باتیں بھی نہیں پہنچائی جائیں گی؟ اس وقت واقعہ یہ ہے کہ جیسے عرب ملکوں میں حکمرانوں نے علماء کی زبانوں پر لگام لگا رکھی ہے, ہندوستان کے اندر مسجد کے ذمہ داروں نے علماء کی زبان پر لگام لگائی رکھی ہوئی ہے. الا ماشاء اللہ, سب مسجدیں نہیں, بہت سی مسجدوں میں ایسی سمجھدار منتظمہ ہے کہ وہ امام کا سپورٹ کرتی ہے اور عالم کو مدد دیتی ہے کہ بھائی آپ کرو, حق بات بولو, پھیلاؤ, سمجھاؤ. ایسے بھی ہیں, لیکن بہت سے ایسے ہیں جنہوں نے لگام لگا رکھی ہے کہ صاحب یہ نہیں بولو, یہ نہیں بولو, یہ نہیں بولو, تو پھر بولو کیا؟ کچھ بھی نہ بولو تو خاموش بیٹھے رہو, جب تمہارے بچے بے ایمان ہو جائیں گے نعوذ باللہ تو تب کہو کہ مولانا آپ لوگ کیا کر رہے تھے, تب کہو. یہ ہو گیا ہے مسلمانوں کا حال. ہر جگہ بولو میرے بھائی, میرے عزیزوں, میرے بچوں اور میرے بزرگوں, اپنے گھروں میں روز مدرسہ بنا کر تعلیم کرو, گھر میں روز تعلیم کرو. قو انفسکم و اہلیکم نارا, اپنے آپ کو اور اپنے گھر والوں کو دوزخ کی آگ سے بچاؤ, گھر کو بچاؤ. آج میں سبق پڑھا رہا تھا بخاری شریف کا, کتاب العلم میں امام بخاری نے ایک باب یہ قائم کیا ہے, جو شخص اپنے بچوں کو, اپنے گھر کی عورتوں کو, اپنی بیٹیوں کو, اپنی باندیوں کو, اپنے نوکروں کو دین کی تعلیم دے اپنے گھر کے اندر اور
علمہو فاحسن تعلیمہو ادبہو فاحسن تادیبہو, علم بھی دے اور تہذیب بھی اسلامی سکھائے اور اس پر عمل کرائے. تو حضور علیہ السلام نے فرمایا لہو اجران, اس بندے کو ڈبل اجر ملے گا, ڈبل اجر ملے گا اگر وہ اپنے گھر میں دین کی تعلیم کا انتظام کرتا ہے. لیکن آج تو حال یہ ہے کہ بہت سے علماء بھی سارے جہاں میں دین کی تعلیم کا انتظام کیے ہوئے سے اپنے گھر کو چھوڑ کر, بس اپنے گھر میں کوئی تعلیم نہیں ہو رہی ہے, اپنے گھر میں کسی وقت بچوں کو بیوی کو گھر والوں کو لے کے بیٹھ کے 10 منٹ 15 منٹ 20 منٹ کی تعلیم کرو, مسائل بتاؤ, عقائد بتاؤ اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور صحابہ کی سیرت سناؤ. ہمارے گھر میں تو نہیں ہوگا, گویا کہ ہم نے قسم کھا رکھی ہے کہ عالم کے اپنے گھر میں کچھ نہیں ہوگا, پوری دنیا میں کیا جائے گا. سارے جہاں کا جائزہ اپنے جہاں سے بے خبر, جتنے داعی ہیں وہ بھی غور کر لیں کیا گھر میں تعلیم ہو رہی ہے, کیا گھر سے رسومات نکل رہے ہیں, کیا گھر میں صحیح عقائد کو بتایا جا رہا ہے, کیا اپنے گھر کی عورتوں بچوں کو حیا حجاب سکھایا جا رہا ہے, کیا ان لوگوں کو اخلاق نبوی سے آراستہ کیا جا رہا ہے, اپنے گھر میں ہو رہا ہے کام نہیں, پوری دنیا میں عرب میں عجم میں امریکہ افریقہ میں کریں گے, اپنے گھر میں نہیں کریں گے. یہ کہاں سے سیکھا ہے ہم نے؟ یہ ظلم ہے اپنے گھر والوں کے اوپر, اس ظلم سے باز آنا ہوگا. یہی بچے قیامت میں دامن پکڑیں گے اور جنت میں جانے نہیں دیں گے, ہم کہیں گے کہ اللہ پہلے فیصلہ کرو, یہ جنت میں جا رہا ہے بہت عبادتیں کر کے, ہمارا ابا اس کو روکو, اس لیے کہ اسی کی غفلت سے ہم جہنم میں جا رہے ہیں. انا اطعنا سادتنا وکبراءنا فاضلونا السبیل, ایسا مشرکین کہیں گے, ان کے بارے میں آیت نازل ہوئی ہے, لیکن کہیں خدا نہ خواستہ یہ غفلت ہمارے بچے بھی یہی کہہ بیٹھے, اللہ بچائے. اس لیے دوستو ذرا سخت بولتا ہوں لیکن برا مت مانو, جس سے بھی کہہ رہا ہوں, علماء ہوں, داعی ہوں, عام مسلمان ہوں, اللہ کے واسطے کہہ رہا ہوں, آپ سے محبت کی وجہ سے کہہ رہا ہوں, یہ حق ہے. اللہ پوچھے گا, اللہ کے پوچھنے سے پہلے بیان کرنا ہمارا کام ہے, بیان کر کوشش کر رہے ہیں, تعلیم کی فکر بھی کرو, سب لوگ گھر میں تعلیم کے حلقے بناؤ. کب سکھاؤ گے ایمان؟ جب مصیبت سر پہ آ جائے گی. میرے خیال میں 1 سال بھی نہیں باقی ہے شرک کے سر پر منڈلانے کے واسطے. آپ اپنے لیے کب راستہ کام شروع کرو گے؟ اپنا کام شروع کرو بھائی, حضرت حسین سے سبق سیکھو, اس دین ہی کے لیے جان دے دی انہوں نے. اپنے معصوموں کو پیاس اور بھوک کی شدت میں, بہت سی چیزیں تو ایسی ہیں جو جھوٹی ہیں, من گھڑت بیان کی گئی ہیں, وہ تو خیر جھوٹ ہے, اس کا بیان کرنا جائز نہیں, لیکن جہاں تک سچائی ہے ان کے حادثے کی, ان سچائیوں میں بھی وہ نہایت مظلوم ہیں. ان کے گھر کا ایک ایک فرد مظلوم بنایا گیا, زیادتیاں ہوئی ہیں ان کے اوپر, اس سچائی کا ہم انکار نہیں کر سکتے, لیکن یہ سب کچھ کاہے کے لیے کیا ہے؟ لَتَكُونَ كَلِمَةُ اللَّهِ هِيَ الْعُلْيَا, اللہ کا دین غالب ہو جائے, اللہ کے دین پر آنچ نہ آئے, میرے نانا کے طریقۂ حیات کے اوپر کوئی آنچ نہ آئے. میں یا تو کامیاب ہو جاؤں گا, یہ جان دے دوں گا, کامیابی مقدر نہیں تھی, جان دینا مقدر تھا, جا میں شہادت نوش کر لیا, اور شہید ہونے والا بھی کامیاب ہے, اس کی کامیابی میں کوئی شبہ نہیں, وہ کامیاب ہیں, وہ عزت مآب ہیں, اللہ نے ان کو اپنا چہیتا اور پیارا بنا لیا ہے. لیکن ہمیں ان سے کیا سیکھنا ہے؟ ہمیں ان سے کیا کھانا پینا سیکھنا ہے خالی, یا ہر 10 محرم کو چیخ چیخ کے پکار پکار کے رونا اہو بھکا کرنا کامیاب ہو جائیں گے ہم؟ ارے بھائی, جو حضرت حسین نے کیا وہ تم کرو, تب کامیابی ملے گی. حضرت حسین کا اسوہ ہمارے لیے سبق دے گیا ہے قیامت تک. میں تو زندہ جاوید بن گیا, اب تم لوگ مردہ بننا چاہتے ہو یا زندہ بننا چاہتے ہو, تم لوگ کر لو فیصلہ, میں تو زندہ. کافر ہیں وہ جو حسین کا ماتم کرتے ہیں, ہم زندہ جاوید کا ماتم نہیں کرتے. جب مرے ہی نہیں تو ماتم کیوں کریں؟ لا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله اموات, جو راہ خدا میں جان دیے گئے ہیں, قتل کیے گئے ہیں, انہیں مردہ مت کہو, بل احیاء, بلکہ وہ زندہ ہیں, عند ربهم يرزقون, تمہارا رب ان کو رزق بھی دے رہا ہے. تو جو زندگی بنا گئے ان زندوں پر کاہے کا ماتم بھائی؟
मातम तो मुर्दों पे किया जाता है, जिंदों का काहे का मातम? हम सुन्नी उनको जिंदा समझते हैं, कोई मातम नहीं करते, खुश होते हैं अल्लाह ने हमारे नबी के नवासों को बड़ा मकाम अता फरमाया, बड़ा मर्तबा अता फरमा दिया है। दुनिया में भी इज्जत से रहे, अल्लाह के यहाँ भी इज्जत से गए, कल हश्र में भी इज्जत से आएंगे। हमारा रेहाना तय या फिल जन्ना, अल्लाह के नबी कह रहे हैं दोनों मेरे जन्नत के फूल हैं, मेरी जन्नत के फूल हैं दोनों, हमारे भी दिलों की बहार हैं, हमारे भी दिलों की ढारस हैं, सैयदना हसन सैयदना हुसैन, लेकिन हम उनके दीन के ख़िलाफ़ नहीं चलेंगे, उनके नाना के दीन के ख़िलाफ़ नहीं चलेंगे। दीन असल है, और दीन है तो सब है, दीन नहीं तो कुछ भी नहीं। अल्लाह ताला अपने फ़ज़ल व करम से हमें तौफीक अमल नसीब फरमाए, हर किस्म की खुराफात से, बिदआत से, और अल्लाह के दुश्मनों के साथ साथ देने से, उनकी तादाद बढ़ाने से, उनके प्रोग्रामों में शरीक होने से, उनकी रस्मों को अपने घरों में लाने से अल्लाह हर सुन्नी मुसलमान की हिफाजत फरमाए। आमीन व आखिर दुआ।